سامعین حضرات، پیارے عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ الذی ابدع الافلاک والارضین، والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لكل نبي صاحب ورفيق ورفيقي في الجنة عثمان. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لعثمان أنت ولي في الدنيا والآخرة او كما قال آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ والہانہ عاشقانہ مؤدبانہ مخلصانہ انداز میں ہدیہ درود و سلام نشاور کریں اور بآواز بلند درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مرتبہ کتنا ہے اعلی حضرت عثمان کا، مرتبہ کتنا ہے اعلی حضرت عثمان کا، ہر طرف ہے بول بالا ہر طرف ہے بول بالا حضرت عثمان کا. کتنا ہے اعلی حضرت عثمان کا، عقد میں ان کے نبی نے دی ہیں دو شہزادیاں، عقد میں ان کے نبی نے دی ہیں دو شہزادیاں. کیوں نہ ہو رتبہ کیوں نہ ہو رتبہ نرالا حضرت عثمان کا، مرتبہ کتنا ہے اعلی حضرت عثمان کا. اور جامع القرآن ذو النورین جواد و سخی، جامع القرآن ذو النورین جواد و سخی، ہر لقب ہے فخر والا ہر لقب ہے فخر والا حضرت عثمان کا، مرتبہ کتنا ہے اعلی حضرت عثمان کا. اور بعد صدیق و عمر آتا ہے دل میں جب خیال،
نقد صدیق و عمر آتا ہے دل میں جب خیال پھیل جاتا ہے اجالا حضرت عثمان کا مرتبہ اور انبیاء میں جیسے ہجرت ہے جناب لوط کی انبیاء میں جیسے ہجرت ہے جناب لوط کی ہے صحابہ میں عثمان کا مرتبہ کتنا ہے اعلیٰ حضرت عثمان کا اور کیا کرے کوئی بھلا انہیں کی ثنا کا حق ادا کیا کرے کوئی بھلا انہیں ثنا کا حق ادا اور مدح خواہ حق تعالی مدح خواہ حق تعالی حضرت عثمان کا مرتبہ کتنا ہے اعلیٰ حضرت عثمان کا درود پاک پڑھنے جو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات آج کا موضوع ہے شان حضرت عثمان غنی اور خلافت راشدہ. اللہ رب العزت نے یوں تو تمام صحابہ اکرام کو فضیلت والا بنایا اور ان تمام صحابہ اکرام میں سب سے افضل و اعلیٰ مرتبہ اصحاب بدر کا ہے اور اصحاب بدر میں بھی سب سے ارفع و اعلیٰ مقام اور مرتبہ عشرہ مبشرہ کا ہے اور عشرہ مبشرہ میں سب سے اعلیٰ اور مقام اور مرتبہ ہے وہ خلفۂ راشدین کا ہے یعنی حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق اعظم حضرت عثمان غنی اور حضرت مولا علی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام صحابہ اکرام کی فضیلت کو ان کی برتری کو بیان فرمایا اور قرآن مقدس نے بھی جا بجا متعدد مقامات پر صحابہ اکرام کی فضیلت اور ان کی برتری کو بیان فرمایا. تو آج ہمیں اگر یہ موضوع لیا جائے تو اس موضوع ہی پر کئی دن درکار ہیں. صرف وہ چیزیں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ جس میں جس خصوصیت میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں. آج لوگ جو اپنے آپ کو اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والا کہتے ہیں وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پر یا تو تبرہ بازی کرتے ہیں یا پھر جو حضرت عثمان غنی پر تبرہ بازی کرتے ہیں ان لوگوں کے پاس جا کر کے بیٹھتے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کر کے لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہم وحدت امت کے لیے وہاں بیٹھتے ہیں
آپ مجھے بتائیے کہ کوئی بھی ایسا فرقہ یا کوئی بھی ایسا شخص جو ایسے لوگوں سے تعلق رکھتا ہو جو صحابہ اکرام سے بغض اور عناد رکھتے ہوں, صحابہ اکرام سے دشمنی رکھتے ہوں, تو وہ لوگ کیسے وحدت امت کا درس دینے والے ہو سکتے ہیں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بسنتی و سنتی خلفاء الراشدین المہدیین, کہ تم میری سنت اور خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لو. اگر کوئی انسان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتا ہوں لیکن خلفاء راشدین کو نظر انداز کرتا ہے اور ان کی سنتوں پر عمل پیرا نہیں ہوتا ہے یا ان پر تمرہ بازی کرتا ہے, تو وہ صحیح معنی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ خلفاء راشدین کی سنت در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے عثمان, جب اللہ تعالیٰ تمہیں قمیض عطا فرمائے, یہ جملہ ذہن میں رکھیے, جب اللہ تعالیٰ تمہیں قمیض عطا فرمائے تو لوگ تمہیں قمیض اتارنے کے لیے کہیں گے لیکن اے عثمان تم اپنی قمیض نہ اتارنا. تو اس قمیض سے مراد کیا ہے؟ یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کی خبر سنا دی, آپ نے ارشاد فرمایا اے عثمان اللہ تعالی آپ کو خلافت عطا فرمائے گا اور لوگ آپ کے پاس آئیں گے کہ آپ خلافت سے دست بردار ہو جائیے, لیکن اس وقت آپ خلافت سے دست بردار نہ ہونا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ, یہی وجہ ہے جہاں آپ کو اپنی خلافت کے بارے میں علم تھا وہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ بھی علم تھا کہ مجھے خلافت کے زمانے ہی میں میرا ہی دور خلافت ہوگا اور مجھے شہید کر دیا جائے گا. اور اس کا اشارہ احادیث مبارکہ میں ایک دو جگہ نہیں کئی مقامات پر ملتا ہے. ان میں سے دیکھیے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مقام پر تشریف فرما ہے, کسی نے دروازے پر دستک دی, سرکار نے ارشاد فرمایا افتح لہو وبشرہ بالجنہ, کہ آنے والے کے لیے دروازہ کھول دو اور اسے جنت کی خوشخبری سناؤ. دروازہ کھولا گیا, دیکھا تو حضرت ابو بکر صدیق. پھر کسی نے دروازے پر دستک دی, سرکار کا دریائے کرم جوش پر ہے, سرکار نے ارشاد فرمایا افتح لہو وبشرہ بالجنہ, کہ دروازے کو کھول دو اور آنے والے کو جنت کی خوشخبری سناؤ. تیسری مرتبہ کسی نے دروازے پر دستک دی, سرکار نے ارشاد فرمایا افتح لہو وبشرہ بالجنتی علی بلوا تصیبہ, کہ آنے والے کے لیے دروازے کو کھول دو اور اس پر جو مصائب و آلام آئیں گے ان مصائب و آلام پر اسے جنت کی خوشخبری سناؤ. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر یکے بعد دیگرے تفصیل میں جانا نہیں چاہتا, دس صحابہ اکرام آئے, دسوں کو سرکار نے الگ الگ جنت کی خوشخبری سنائی, انہی دس صحابہ اکرام کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں, لیکن سب کے لیے فرمایا افتح لہو وبشرہ بالجنہ, یعنی آنے والے کے لیے دروازہ کھول دو اور جنت کی خوشخبری سناؤ. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو آپ نے فرمایا افتح لہو وبشرہ بالجنتی علی بلوا تصیبہ, یعنی آنے والے کے لیے دروازے کو کھول دو اور اس پر جو مصائب و آلام آئیں گے اس پر اسے جنت کی خوشخبری سناؤ. گویا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غیب سے جانتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو بے تحاشا ستایا جائے گا, آپ کو تکلیف پہنچائی جائے گی, اور اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان پر جو مصائب و آلام آئیں گے ان مصائب و آلام پر انہیں جنت کی خوشخبری سناؤ. اور دوسری حدیث پاک میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ پر تشریف فرما ہے, یہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی. جب پہاڑ پر آپ تشریف فرما ہے
آپ کے ساتھ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت عمر فاروق اعظم اور حضرت عثمان غنی بھی ساتھ ہیں۔ پہاڑ وجد کرنے لگتا ہے، پہاڑ ہلنے لگتا ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا اس کو دیا جبل کہ پہاڑ ٹھہر جا، اس لیے کہ تیری پشت پر کوئی عام لوگ نہیں بلکہ ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید جلوہ افروز ہیں۔ اب لوگ کیسے کہتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو خلافت سے دستبردار ہو جانا چاہیے تھا، یا لوگ کیسے تبرہ بازی کرتے ہیں کہ حضرت مولائے کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان غنی کا دفاع کرنا چاہیے تھا، انہوں نے دفاع نہیں کیا؟ ایسا نہیں ہے، بلکہ حضرت مولائے کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ اس وقت امیر المومنین خلیفۃ المسلمین حضرت عثمان غنی ہیں، حضرت عثمان غنی کی کمان میں جاہو لشکر ہے، آپ کی کمان میں پوری سلطنت ہے، اگر حضرت عثمان غنی اشارہ فرما دیتے تو جتنے لوگ اس قلعے کا محاصرہ کیے ہوتے ہوئے تھے تمام کے تمام لوگوں کو قتل کیا جا سکتا تھا، لیکن حضرت عثمان غنی جانتے تھے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے میری مقدر میں شہادت ہے اور اسی پر آپ صبر سے کام لے رہے تھے، اس لیے آپ نے مسلمانوں میں کوئی رکھنا اندازی نہیں کی بلکہ آپ نے صبر سے کام لیا، اور آپ نے جب آپ کی بارگاہ میں لوگ گئے آپ کے خدام نے کہا اے امیر المومنین آپ حکم دے دیجئے کہ یہ جتنے لوگ آپ سے بغاوت کر بیٹھے ہیں ان کو یہاں سے مار کر کے بھگا دیا جائے، لیکن حضرت عثمان غنی ان کو حکم نہیں دیتے ہیں۔ لوگ اس سے جو ہے غلط مطلب نکالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھیے مولائے کائنات نے حضرت عثمان غنی کا دفاع نہیں کیا۔ آپ مجھے خود بتائیے کہ اگر حضرت مولائے کائنات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم کے خلاف جاتے تو امیر المومنین کے حکم کے خلاف ورزی ہے، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا حکم نہیں دیا، اس لیے کہ آپ کو پہلے ہی سے معلوم ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب پہاڑ پر تشریف لے گئے تو پہاڑ وجد کرنے لگتا ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا کہ تیری پشت پر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید جلوہ افروز ہیں۔ اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو چکا ہے، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہو چکی ہے، آپ نے فرمایا شہیدان دو شہید ہیں، تو حضرت عثمان غنی اس وقت اچھی طرح سے جانتے تھے اور آپ صبر سے کام لے رہے تھے، آپ اچھی طرح سے جانتے تھے کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے، آسمان پھٹ سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن سرکار نے جو فرما دیا وہ ہو کر کے رہے گا، آپ اپنی شہادت کا انتظار کر رہے تھے۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب لوگ اسلام میں بغاوت کرنے لگیں گے تو اس وقت یہ شخص حق پر ہوگا، سرکار نے فرمایا کہ یہ شخص حق پر ہوگا، تو راوی نے جب جا کر کے دیکھا تو وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت عثمان غنی کو دیکھا، چہرہ سرکار کی طرف کر کے انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا یہ شخص؟ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ ہاں یہی، تو یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی حضرت عثمان غنی کو یہ تمغہ عطا فرما چکے ہیں کہ جب اسلام میں بغاوت ہوگی اس وقت اگر کوئی حق پر ہوگا تو وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کی فضیلت میں یہ ارشاد فرمایا کہ لکل نبی صاحب ورفیق ورفیقی فی الجنت عثمان، کہ ہر نبی کا ایک ساتھی ہوتا ہے اور جنت میں میرے ساتھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ یہ کتنے بڑی فضیلت کی بات ہے، اور رفیق جو فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کے لیے فرمایا، اور ایک مقام پر فرمایا کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں برابری کر دی، یعنی ایک دوسرے کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا، تو اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا
یا عثمانو انتا ولی فی الدنیا والآخرہ، اے عثمان آپ دنیا و آخرت میں میرے دوست ہیں۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا تو آپ بیٹھے ہوئے تھے، جب آپ نے لوگوں کے درمیان میں بھائی چارہ قائم کیا، آپ نے ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا، تو اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے بعد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر کے آ جاتے ہیں اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معانقہ کرتے ہیں، آپ سے گلے ملتے ہیں اور گلے مل کر کے ارشاد فرماتے ہیں انتا ولی فی الدنیا والآخرہ، اے عثمان آپ دنیا و آخرت میں میرے دوست ہیں۔ تو یہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیے ہم اہل سنت والجماعت ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی کے لیے کھڑے ہو گئے، لیکن پھر بھی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ حضرت عثمان غنی معاذ اللہ رب العالمین سرکار سے افضل ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتی تو آپ کھڑے ہو جاتے۔ تو یہ اپنی بیٹی کے لیے کھڑا ہونا یا حضرت عثمان غنی کے لیے کھڑا ہونا، یہ شفقت کے لیے ہے۔ اگر کوئی بڑا کسی چھوٹے کے لیے کھڑا ہو جائے تو اس کو شفقت کہتے ہیں، یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عثمان غنی کا کتنا گہرا تعلق ہے۔ اور جب گہرا تعلق ہے تبھی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کو یکے بعد دیگرے دو بیٹیاں نکاح میں عطا فرمائیں۔ اور یہ وہ فضیلت ہے، آپ کے سامنے بتا رہا ہوں کہ یہ فضیلتوں میں حضرت عثمان غنی اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں، کہ یہ فضیلت حضرت عثمان غنی کے سوا کسی دوسرے صحابی کو نہ ملی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بڑی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضرت عثمان غنی کا نکاح فرما دیا۔ جب ان کا وصال ہو گیا تو اس کے بعد میں جب دیکھا کہ حضرت عثمان غنی غمگین رہنے لگے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے، دیکھیے وحی کا سلسلہ جاری ہے، اللہ تعالی کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی حضرت ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان غنی سے فرما دیا۔ اور یہ وہ فضیلت ہے کہ اس پوری روئے زمین پر اللہ تعالی نے حضرت عثمان غنی کے سوا کسی کو نہیں عطا فرمایا۔ اور حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ام کلثوم کا 9 ہجری میں وصال ہو گیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عثمان اگر میری 40 بیٹیاں ہوتیں تو میں یکے بعد دیگرے تمام بیٹیوں کا نکاح عثمان غنی کے ساتھ کر دیتا۔ اسی لیے حضرت عثمان غنی کو ذوالنورین کہا جاتا ہے۔ اور ایک وہ فضیلت ہے جو سرکار نے حضرت عثمان غنی کو عطا فرمائی، وہ کسی صحابی کو نہیں عطا فرمایا، کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ اکرام کے ساتھ میں جب کفار مکہ نے سرکار پر جنگ کو مسلط کر دیا تو سرکار بدر کے میدان کی طرف نکلے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جانے کا ارادہ فرماتے ہیں، سرکار نے ارشاد فرمایا عثمان آپ یہیں پر ٹھہرو، اس لیے کہ اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت علیل تھی، ان کے تیمارداری کے لیے سرکار نے ان کو جنگ بدر میں جانے کی اجازت نہیں مرحمت فرمائی اور حضرت عثمان غنی کو مدینہ شریف ہی میں چھوڑ دیا۔ تو آپ حضرت رقیہ کی تیمارداری کے لیے ٹھہر جاتے ہیں، اور جب سرکار کا قاصد جنگ بدر کی فتح کی خوشخبری لے کر کے آیا اس وقت تک سرکار کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال ہو چکا تھا، ان کی تدفین ہو رہی تھی۔
جب سرکار جنگ بدر سے واپس تشریف لائے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت کو تمام صحابہ اکرام میں تقسیم فرمایا. جب آپ نے مال غنیمت تقسیم فرمایا تو اس مال میں سے سرکار نے حضرت عثمان غنی کو بھی تمام مجاہدین کے برابر حصہ عطا فرمایا, اور سرکار نے حضرت عثمان غنی کو اصحاب بدر میں شمار فرمایا. یہی وجہ ہے کہ اگرچہ حضرت عثمان غنی جنگ بدر میں سرکار کے حکم سے شریک نہ ہو سکے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اصحاب بدر میں شمار کیا تو قیامت تک کے لوگ حضرت عثمان غنی کو بدری صحابہ اکرام میں شمار کرتے رہیں گے. اب اسی طرح سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو سرکار نے وہاں پر بھی ایک ایسا مقام اور مرتبہ عطا فرمایا کہ بیعت الرضوان کے موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو صلح کے لیے مکہ شریف کی طرف روانہ فرما دیا, اور آپ ایک ببول کے درخت کے نیچے اتر جاتے ہیں. حضرت عثمان غنی مکہ شریف پہنچے. جب آپ مکہ شریف پہنچے تو مکہ کے لوگوں نے کہا, اے عثمان, اگر آپ کو خانہ کعبہ کا طواف کرنا ہے تو آپ طواف کر لو, لیکن ہم آپ کے نبی کو خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرنے دیں گے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر خانہ کعبہ کا طواف کر لوں. اب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو وہاں سے پہنچنے میں تاخیر ہو جاتی ہے, تو تمام صحابہ اکرام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اس بات کی بیعت کرتے ہیں کہ جب تک ان کے جسم میں جان ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے لڑتے رہیں گے. تمام صحابہ اکرام نے سرکار کے دست مبارک پر بیعت کی, تو اس وقت حضرت عثمان غنی وہاں موجود نہیں. تمام صحابہ اکرام نے سرکار کے ہاتھ پر بیعت فرما لی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر رکھا اور ارشاد فرمایا کہ عثمان اللہ اور اس کے رسول کے کام کے لیے گئے ہیں, اس لیے یہ حضرت عثمان کا ہاتھ ہے, اور اپنے ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پر رکھ کر کے فرمایا یہ حضرت عثمان غنی کی بیعت ہے. تو یہ فضیلت بھی کسی کو حاصل نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا ہے, اور یہ بھی حضرت عثمان غنی کی خصوصیت ہے کہ پوری روئے زمین پر جتنے بھی مسلمان ہیں, بڑے دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں, یوں تو تمام مسلمانوں پر تمام صحابہ کرام کا احسان ہے کہ انہوں نے اپنی جانوں کو قربان کر کے اسلام ہم تک پہنچایا, لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں بھی اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں. جہاں پر بھی مال خرچ کرنے کی باری آئی تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا کہ آج تک اگر یہ کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ آج تک کسی شخص نے بھی اتنا بڑا چندہ نہ اسلام کے نام پر نہ دوسرے مقام پر کسی کو دیا ہے کہ جتنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے لیے اپنی جیب سے چندہ دیا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک کے موقع پر, اور یہ وہ وقت تھا کہ مسلمان قحط سالی کا شکار تھے, مسلمانوں کے حالات بہت ناگفتہ بے تھے,
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو مال جمع کرنے کی ترغیب دلاتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے 100 اونٹ مع ساز و سامان کے اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے. اور 100 اونٹ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور حضرت عثمان غنی کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. یعنی اس طرح کا صدقہ آپ کرتے ہی رہتے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ترغیب دلائی. حضرت عثمان غنی کھڑے ہو گئے، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے 200 اونٹ مع ساز و سامان کے اللہ کی راہ میں پیش کیے. سرکار پھر ترغیب دلاتے ہیں. حضرت عثمان غنی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے 300 اونٹ اللہ کی بارگاہ میں مع ساز و سامان کے پیش کیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ارشاد فرماتے ہیں کہ اب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی بھی چیز ان کو نقصان نہ پہنچا سکے گی. اور حضرت عثمان غنی نے یہیں پر اکتفا نہ کیا، بلکہ حضرت عثمان غنی نے 1000 درہم نہیں بلکہ دینار، اور آپ اندازہ لگائیے کہ دینار سونے کا ہوتا ہے، اور آج اگر اس دینار کی قیمت نکالا جائے تو 1 دینار کی قیمت 35,000 سے زیادہ بنتی ہے. اس طرح کہ آپ نے 1,000 دینار اللہ کی راہ میں پیش کیے. اور حضرت عبد الرحمن بن عوف آئے، انہوں نے 4,000 درہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیے. جب ان لوگوں نے اللہ کی راہ میں اتنا مال خرچ کیا تو اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں یہ آیت نازل فرمائی، الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذا اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور پھر خرچ کرنے کے بعد نہ لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچاتے ہیں نہ ان پر احسان جتلاتے ہیں، لہم اجرہم عند ربہم، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، یعنی کل حشر کے میدان میں انہیں اللہ رب العزت اجر عطا فرمائے گا. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہے اور نہ وہ غم زدہ ہوں گے. تو جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت عبد الرحمن بن عوف نے اللہ کی راہ میں اتنے مال کو قربان کیا تو اللہ رب العزت نے ان کی شان میں قرآن مقدس میں یہ آیت مقدسہ نازل فرمائی. تو اس میں بھی یعنی سخاوت میں بھی حضرت عثمان غنی اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں. اور حضرت عثمان غنی ہر جگہ پر مال خرچ کرنے میں اتنا آگے رہتے کہ ایک مرتبہ ایک صحابی رسول سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص کا درخت میرے گھر کی طرف جھکا ہوا ہے جس سے کھجوریں گرتی ہیں اور میرے بچے، مجھے خطرہ ہے کہ کہیں اس سے اٹھا کر کے میرے بچے نہ کھا لیں. تو اس سے ایک تو یہ بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اگر آج کے زمانے میں کہیں کسی کو کوئی پڑا ہوا مال مل جائے تو وہ اپنی ملکیت سمجھنے لگتا ہے. یہ صحابہ اکرام ہیں کہ ان کو اس بات کا بھی خطرہ لاحق رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کسی دوسرے کے درخت سے کوئی پھل تناول کر لیں. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بلایا اور بلا کر کے ارشاد فرمایا کہ تم اپنا کھجور کا درخت اس صحابی کو دے دو اور تمہیں جنت میں کھجور کا درخت مل جائے گا. اب یہ شخص اگرچہ بظاہر مسلمان تھا اور اس وقت تک اس کی منافقت چھپی ہوئی تھی، اس نے درخت کو دینے سے انکار کر دیا. اس لیے کہ منافق کیا جانے جنت کیا ہوتی ہے. بظاہر مسلمان تھا، سرکار کا کلمہ پڑھنے والا تھا، اس نے درخت دینے سے انکار کر دیا. حضرت عثمان غنی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے،
کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس درخت کو کوئی اور خرید کر کے دے دے تو کیا اس کے لیے بھی جنت میں درخت ہوگا؟ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، اس شخص کے لیے بھی جنت میں درخت ہوگا۔ تو پھر حضرت عثمان غنی نے بہت سارے درختوں کے بدلے میں اس درخت کو خرید کر کے ان انصاری صحابی کو عطا فرما دیا۔ تو اس طرح سے حضرت عثمان غنی نے اپنے نام کا درخت دنیا ہی میں، اور یقینی درخت، اگرچہ ہم لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم جنتی ہیں، لیکن یقین کے ساتھ کوئی جنتی نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ ہم امید رکھتے ہیں کہ اگرچہ ہم گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، لیکن سرکار شفاعت فرمائیں گے۔ لیکن یہاں پر سرکار نے حضرت عثمان غنی کو جنتی فرمایا، اور یہاں پر سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی اس درخت کو خرید کر کے انصاری صحابی کو دے دے گا تو اس کے نام کا درخت جنت میں لگ جائے گا۔ حضرت محترم، یقینی درخت حضرت عثمان غنی کا جنت میں لگ جاتا ہے، اس لیے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سرکار نے فرما دیا کہ تمہارے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت ہے، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کا درخت جنت میں لگ بھی گیا، اور یقینی طور پر حضرت عثمان غنی کو معلوم بھی ہو گیا۔ آپ کے جود و سخا کا یہ عالم ہے، ایک مرتبہ نہیں، حضرت عثمان غنی نے دو دو مرتبہ جنت کو خریدا ہے۔ کون ہے جو دعویٰ کر سکے کہ میں جنت کو خرید سکتا ہوں؟ کسی کے سکے میں یہ طاقت نہیں کہ جنت کو خرید سکے، لیکن یہ حضرت عثمان غنی ہیں کہ ایک مرتبہ نہیں بلکہ دو دو مرتبہ آپ نے جنت کو خریدا ہے۔ ایک مرتبہ تو آپ نے جیش عسرہ کی مدد فرما کر، اور دوسری مرتبہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر کے مدینۃ المنورہ تشریف لائے، تو وہاں پر میٹھے پانی کا انتظام نہیں تھا۔ مدینہ شریف سے چار میل کی دوری پر ایک کنواں تھا جو ایک باغ میں واقع تھا، اور صرف اس کنویں کا پانی میٹھا تھا، اور اس کنویں کا مالک ایک یہودی تھا، اور یہودی بڑے مہنگے داموں میں پانی کو فروخت کیا کرتا تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12,000 گراں قدر درہم دے کر کے اس کنویں کو آدھا خرید لیتے ہیں، اور دونوں میں آپس میں معاہدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک دن مسلمان پانی بھرا کریں گے، اور ایک دن آپ پانی بھر کر کے اس کو فروخت کیا کرو گے۔ حضرت عثمان غنی نے وہ کنواں 12,000 درہم میں آدھا خریدا، اور خرید کر کے، اگر آج کا کوئی تاجر ہو وہ لوگوں کی مجبوری اور پریشانی کا فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن حضرت عثمان غنی، آپ نے کنواں خریدا اور کنواں خرید کر کے وقف کر دیا، اور مسلمانوں کے لیے پانی کو فری کر دیا۔ اب ایک دن مسلمان پانی بھرا کرتے، اور ایک دن یہودی اس سے پانی نکال کر کے بیچا کرتا۔ اب مسلمان ایک ہی دن میں دو دن کا پانی بھر لیا کرتے، یہودی کا پانی بکنا بند ہو جاتا ہے، جس سے یہودی تنگ آ کر کے دوبارہ آدھا کنواں بھی 800 درہم میں حضرت عثمان غنی کے ہاتھ پر فروخت کر دیتا ہے۔ حضرت عثمان غنی نے اس پورے کنویں کو خرید کر کے اللہ کے نام پر وقف کر دیا۔ تو اس طرح سے حضرت عثمان غنی نے ایک مرتبہ اس وقت، اور ایک مرتبہ پورا کنواں خرید کر کے جنت کو خریدا ہے۔ اور یہ حضرت عثمان غنی کی شان ہے کہ آپ ہر جمعت المبارکہ کو غلاموں کو آزاد کیا کرتے تھے، اور آپ کے صدقہ و خیرات کا یہ عالم ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب مسجد نبوی یا کسی مسجد کی توسیع کی باری آتی، تو حضرت عثمان غنی، اگر آپ کے پاس میں اس سے متصل زمین ہوتی تو مسجد کے لیے عطا فرما دیتے، اور اگر زمین نہیں ہوتی تو حضرت عثمان غنی خرید کر کے وقف فرما دیتے۔ آج بھی لوگ حج کرتے ہیں یا مدینہ شریف جاتے ہیں تو ان تمام کے تمام لوگوں پر حضرت عثمان غنی کا احسان ہے۔
اور جو لوگ وہاں پر حکومت یا سلطنت چلا رہے ہیں ان لوگوں پر بھی حضرت عثمان غنی کا احسان ہے, اس لیے کہ وہ کسی کی ملکیت نہیں ہے, وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملکیت ہے. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپ کے بارے میں پہلے ہی بتلا دیا, جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا, لیکن لوگوں کی عادت ہے بعد میں آتے ہیں, کہ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ عثمان اللہ رب العزت جب تمہیں خلافت سے سرفراز فرمائے, جب تمہیں قمیص عطا فرمائے, تو اے عثمان غنی لوگ تم سے قمیص اتارنے کا مطالبہ کریں گے, لیکن تم قمیص نہ اتارنا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی سے خلافت کی خوشخبری سنائی. اب آئیے ہم اپنے پچھلے موضوع کی طرف چلتے ہیں جہاں خلافت کا موضوع ہم نے چھوڑا تھا. درود پاک پڑھ لیجیے, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت 2 سال 2 مہینے کچھ دن چلتی ہے, اور اس کے بعد میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 13 ہجری 22 جمادی الاخرہ کو آپ کا وصال ہو جاتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام صحابہ اکرام متفقہ طور پر امیر المومنین خلیفۃ المسلمین منتخب کرتے ہیں. جب حضرت ابو بکر صدیق کی طبیعت علیل ہوتی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے رائے اور مشورہ کیا اور لوگوں سے پوچھا کہ حضرت عمر فاروق اعظم کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. تو لوگوں نے کہا کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا ان کا ظاہر ہے باطن میں وہ اس سے بھی زیادہ اچھے ہیں. پھر حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے مشورہ کیا, تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس وقت حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے افضل کوئی نہیں, اور حضرت عمر فاروق اعظم کا ظاہر ان کے باطن سے بھی زیادہ پاکیزہ ہے. یہاں تک کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب لوگوں سے مشورہ کیا تو کسی نے کہا کہ امیر المومنین آپ ایسے شخص کو خلیفہ نامزد کر رہے ہیں کہ ان کے مزاج سے آپ اچھی طرح واقف ہیں, کہ حضرت عمر فاروق اعظم بہت متشدد بہت سخت ہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم نے مجھے ڈرا دیا اور میں نے رائے اور اجتہاد سے کام لیا ہے, اگر وہ خلافت کے مطابق چلے تو میری رائے صحیح اور درست ہے, ورنہ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کروں گا, اے پروردگار عالم میں نے لوگوں پر ایسے شخص کو منتخب کیا ہے کہ جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے راضی ہو کر کے تشریف لے گئے, اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کاتب کو بلایا اور کاتب کو بلا کر کے آپ نے لکھوایا کہ یہ خط ہے امیر المومنین ابو بکر صدیق کی طرف سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ وہ وقت ہے کہ جس وقت ایک کافر بھی ایمان لے آتا ہے, اور اے لوگوں میں تم پر ایسے شخص کو منتخب کر رہا ہوں کہ جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو کر کے اس دنیا سے تشریف لے گئے, اور اے لوگوں تم اس کی جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کیا کرتے تھے اسی طرح سے ان کی مدد کرنا, اور آپ نے یہ پورا خلافت نامہ ان کے نام سے لکھوا کر کے اس کو مہر لگا کر کے
سپرد فرما دیتے ہیں. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 22 جمادی الاخرہ سن 13 ہجری میں وصال ہو جاتا ہے, اور بنا کسی اختلاف کے چونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منتخب کیا تھا حضرت عمر فاروق اعظم کے ہاتھ پر, تمام صحابہ اکرام بیعت کر لیتے ہیں. اور جب ادھر حضرت ابو بکر صدیق کا وصال ہوتا ہے, وصال سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت مولائے کائنات کو بلایا اور عرض کی کہ اے مولائے کائنات, کے جن ہاتھوں سے آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا ہے انہی ہاتھوں سے غسل دینا, اور غسل دینے کے بعد نماز جنازہ کے بعد میرے جنازے کو لے جا کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس کے سامنے رکھ دینا, اگر اجازت ملے تو سرکار کے پہلو میں دفنا دینا, ورنہ مسلمانوں کے عام قبرستان جنت البقیع میں میرا مدفن بنا دینا. اب حضرت ابو بکر صدیق کا وصال ہو گیا, مولائے کائنات نے آپ کو غسل دیا, نماز جنازہ پڑھی, اور یہ حضرت مولائے کائنات ہیں. جب حضرت ابو بکر صدیق نے یہ فرمایا تو آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوگا, اب اجازت کون دے گا. لیکن تمام صحابہ کرام کا یہ ایمان اور عقیدہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح زمین کے اوپر زندہ تھے اسی طرح اپنی قبر میں بھی زندہ ہیں. اور اس تفصیل میں جانا نہیں تھا, اس پر جو ہے بہت ساری کتابیں ہمارے پاس رکھی ہوئی ہیں اور بہت ساری کتابوں کا مطالعہ ہمارے ذہن میں حاضر اور موجود ہے. حضرت مولائے کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق کے جنازے کو سرکار کے کاشان اقدس پر رکھ دیتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کے یار حضرت ابو بکر صدیق ہیں جو آپ کے پہلو میں دفن ہونے کی اجازت چاہتے ہیں. یا رسول اللہ اگر اجازت ہو تو ان کو آپ کے پہلو میں دفنایا جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشان اقدس کا دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے اور آواز آتی ہے ادخلوا الحبیب الی الحبیب فان الحبیب الی الحبیب مشتاق, حبیب کو حبیب سے ملا دو اس لیے کہ حبیب کو حبیب سے ملنے کا اشتیاق اور شوق ہے. تو جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مل جاتی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آپ کو دفنایا جاتا ہے. پھر ادھر متفقہ طور پر حضرت عمر فاروق اعظم امیر المومنین خلیفۃ المسلمین بنتے ہیں, اور یہ بات آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ مزاج کے اعتبار سے حضرت عمر فاروق اعظم بہت سخت تھے, لیکن جب حضرت عمر فاروق اعظم پہلی بار منبر پر رونق افروز ہوتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے جب منبر پر رونق افروز ہوئے تو آپ نے اپنے اس ممبر پر رونق افروز ہوتے ہوئے آپ اس جگہ پر اپنے قدموں کو نہیں رکھتے ہیں کہ جس جگہ پر حضرت ابو بکر صدیق کھڑے ہوا کرتے تھے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تو درجہ بالا پر کھڑے ہو کر کے خطبہ ارشاد فرماتے, اور جب حضرت ابو بکر صدیق کا دور آیا تو اس سے نیچے والے زینے پر کھڑے ہو کر کے حضرت ابو بکر صدیق خطبہ ارشاد فرمایا کرتے, اور جب عمر فاروق اعظم کا دور آیا تو عمر فاروق اعظم جہاں پر حضرت ابو بکر صدیق کے قدم تھے اس جگہ پر اپنے قدموں کو نہیں رکھتے ہیں بلکہ اس سے نچلے والے حصے پر حضرت عمر فاروق اعظم خطبہ ارشاد فرماتے ہیں. کسی نے کہا کہ امیر المومنین اور اوپر چڑھیے تو اس پر حضرت عمر فاروق اعظم نے فرمایا کہ میں ایسا نہیں کر سکتا اس لیے کہ میں حضرت ابو بکر صدیق کے برابر نہیں. اور حضرت عمر فاروق اعظم نے خطبہ ارشاد فرمایا کہ اے لوگو, تم میرے مزاج کی شدت سے اچھی طرح واقف ہو,
لیکن یہ میرے مزاج کی شدت اس وجہ سے تھی، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق نرم تھے، اور اب میرے مزاج میں نرمی اور شدت دونوں چیزیں ہیں۔ اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جب تک میں حق پر ہوں تو میرا ساتھ دینا، اور اگر میں حق پر نہ رہوں تو میرا ساتھ نہ دینا۔ اور آپ نے بھرے مجمع میں ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، یہ بتاؤ کہ اگر عمر حق سے ہٹ جائے، اگر وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہ چلے، ابو بکر صدیق کے طریقے پر نہ چلے، تو تم لوگ کیا کرو گے؟ تو پورے مجمع پر سناٹا چھا جاتا ہے، پورے مجمع میں کوئی جرت نہیں کرتا ہے، کوئی بولنے کی ہمت نہیں کرتا ہے۔ اور دیکھیے، اس سے یہ بھی اندازہ لگتا ہے کہ اسلام سے زیادہ بولنے کی آزادی کسی سلطنت یا حکومت میں ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے جب یہ کہا تو سناٹا چھا گیا۔ ایک نوجوان لڑکا تلوار میان سے نکال کر کے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہنے لگتا ہے کہ ہم اس وقت آپ کو قتل کر دیں۔ یہ سن کر کے حضرت عمر فاروق اعظم نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اس لڑکے کو بہت داد و تحسین سے نوازا۔ حضرات محترم، یہ شان ہے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اگر آپ متشدد بھی ہیں، اگر آپ شدت بھی اختیار کرتے ہیں، تو اپنے نفس کے لیے نہیں کرتے ہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کرتے ہیں، اور اگر آپ نرمی اختیار کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کرتے ہیں۔ اور میں اختصاراً بتا دوں، حضرت عمر فاروق اعظم سے اسلام کو ایسی تقویت ملی، ایسی تقویت ملی، ایک دو نہیں، ایک دو ہزار نہیں، بلکہ 3600 مقامات کو حضرت عمر فاروق اعظم کے دور سلطنت میں فتح کیا گیا ہے۔ 3600 مقامات کوئی چھوٹی جگہ نہیں۔ اس وقت ہمارے پورے ہندوستان میں 500 سے کچھ زیادہ ضلع ہیں، لیکن اکیلے حضرت عمر فاروق اعظم نے 3600 علاقوں کو فتح فرمایا، اور آپ نے 900 سے زیادہ جامع مسجد تعمیر کرائی۔ اور آپ یہ بھی اندازہ لگائیے، جامع مسجد کا مطلب ہوتا ہے ایک شہر میں ایک جامع مسجد، گاؤں میں نہیں۔ اور 4000 عام مساجد کو آپ نے تعمیر فرمایا۔ آپ بتائیے، اتنا بڑا ڈیولپمنٹ کرنے والی اگر کوئی حکومت ہو تو ملا کر کے دکھائیے۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے 4000 دوسری مساجد اور 900 جامع مسجد کو آپ نے تعمیر فرمایا، اور آپ نے مسافرین کے لیے مسافر خانے بنوائے، آپ نے مہمانوں کے لیے ہزاروں مہمان خانے بنوائے، غربا کے لیے آپ نے بہت سارے مکانات بنوائے۔ حضرت عمر فاروق اعظم ہی ہیں کہ آپ نے اسلام کو ایک ایسا نظام دیا، بلکہ اسلام ہی نہیں پوری دنیا کو ایسا نظام دیا۔ آپ ہی نے فوجی چوکیاں قائم کی، آپ ہی نے پولیس کو قائم کیا، آپ ہی نے خط و کتابت کا سلسلہ جاری فرمایا کہ جس کو آج کے زمانے میں ڈاک خانہ کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم ہی نے اب پورے ملکوں کو جو ہے، یعنی ایک حکومت کو صوبہ جات میں بانٹا کہ جس کو آج کے دور میں ہم اسٹیٹ ہی اسٹیٹ کہتے ہیں، یا ہم صوبہ کہتے ہیں، یا ہم راجیہ کہتے ہیں، یہ حضرت عمر فاروق اعظم کی دین ہے۔ اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارے مقامات پر اسلام کا جھنڈا لہرایا۔ اور مجھے کہہ لینے دیا جائے کہ ایک سلطان کے اندر اور ایک خلیفہ کے اندر اور خلفائے راشدین کے اندر زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ سلطنت میں اور خلافت میں ایک بہت واضح فرق ہوتا ہے۔ سلطنت اسے کہتے ہیں کہ سلطان جس جگہ کا سلطان ہوتا ہے، بادشاہ جس جگہ کا بادشاہ ہوتا ہے، وہ لوگوں کے سروں پر حکومت کرتا ہے اور اس خطے کی زمین پر حکومت کرتا ہے۔ اور خلفائے راشدین کی یہ شان ہوتی ہے کہ خلفائے راشدین صرف انسانوں پر حکومت نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ سمندروں اور آسمانوں پر بھی حکومت کرتے ہیں، اور ہواؤں پر بھی ان کی حکمرانی چلتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب ایک جنگ لڑی جا رہی تھی خراسان کے مقام پر،
جمعۃ المبارکہ کا دن ہے, ادھر حضرت عمر فاروق اعظم امیر المومنین ممبر شریف پر رونق افروز ہیں اور آپ خطبہ دیتے ہوئے آپ رک جاتے ہیں اور ایک مرتبہ نہیں تین مرتبہ بے ساختہ پکار اٹھتے ہیں یا ساریت الجبل, کہ اے ساریا پہاڑ کی طرف دیکھو. جب جمعے کی نماز اختتام پذیر ہوتی ہے, لوگوں نے پوچھا ہے امیر المومنین خطبے کے درمیان آپ خطبہ دیتے ہوئے رک گئے. اب دیکھیں کتنی جمہوریت ہے, حضرت عمر فاروق اعظم جیسا سخت انسان اور ہر انسان ان سے سوال کرتا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں خطبہ دے رہا تھا اور خطبہ دیتے ہوئے میں نے دیکھا کہ خراسان کی سرزمین پر مسلمان جنگ میں ملوث ہیں, جنگ کر رہے ہیں اور بہت حملے ہو رہے ہیں اور چاروں طرف سے کفار و مشرکین نے ان کو گھیر لیا ہے, اور یہ دیکھ کر کے میں ضبط نہ کر سکا اور میری زبان سے نکل گیا اے ساریہ پہاڑ کی طرف دیکھو. اب اس وقت حضرت عمر فاروق اعظم کے سامنے جس نے سوال کیا اس نے یہ نہیں کہا کہ امیر المومنین کہ آپ پر وحی نازل ہونے لگی ہے کہ آپ نے ایسے مقام پر دیکھ لیا کہ جس جگہ پر اگر انسان چل کر کے جائے تو ایک مہینے میں نہیں پہنچ سکتا. آپ نے یہ کیسے جان لیا کہ پہاڑ کی طرف سے مسلمانوں پر حملہ ہونے والا ہے؟ لوگوں نے انتظار کیا. جب وہ لشکر واپس آتا ہے, واپس آنے کے بعد جنگ کے حالات لوگ مہینوں تک بیان کرتے. جب جنگ کے حالات کو پوچھا جاتا ہے تو حضرت ساریہ خود بیان فرماتے ہیں کہ جب جنگ ہو رہی تھی تو جنگ کے دوران قریب تھا کہ کفار و مشرکین نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیا, وہ ہم پر حملہ کر دیتے. ہم نے امیر المومنین کی آواز میں ایک آواز سنی کہ اے ساریہ پہاڑ کی طرف دیکھو, اے ساریہ پہاڑ کی طرف دیکھو. اب یہاں پر یہ کہہ لینے دیا جائے کہ حضرت عمر فاروق اعظم مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے ہیں اور خطبہ دیتے ہوئے آپ نے اپنی نگاہ سے ہزاروں میل کی دوری کو ملاحظہ بھی فرما لیا اور اپنی آواز کو بھی پہنچا دیا, تو اس سے پتا چلا کہ حضرت عمر فاروق اعظم کی آنکھ کے سامنے کوئی دیوار آڑ نہیں ہو سکتی. اور حضرت عمر فاروق اعظم جب آواز لگائیں تو حضرت عمر فاروق اعظم کی ہوا بھی غلام ہے کہ ہوا جب حضرت عمر فاروق اعظم کی آواز کو سنتی ہے تو ہوا فوراً حضرت عمر فاروق اعظم کی آواز حضرت ساریہ کے کان تک پہنچا دیتی ہے. اور یہ تو ایک ماہ کی دوری پر جنگ ہو رہی تھی, ہمارا وجدان تو یہ کہتا ہے کہ اگر ایک لاکھ میل کی دوری پر بھی یہ جنگ ہوتی تو حضرت عمر فاروق اعظم کی آنکھ وہاں بھی اس کو دیکھ لیتی اور حضرت عمر فاروق اعظم کی زبان وہاں تک بھی اپنی آواز پہنچا دیتی. اب اسی طرح سے دیکھیے, حضرت عمر فاروق اعظم ہی کا دور خلافت ہے. آپ کے دور خلافت میں جب مصر فتح ہوتا ہے تو مصر میں آج بھی ایک دریا کا نام دریا نیل ہے. تو دریا نیل کا پانی خشک ہونے لگتا ہے, کم ہونے لگتا ہے. حضرت عمر فاروق اعظم نے مصر کا گورنر حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان بنایا تو لوگ ان کے پاس شکایت کے لیے آئے اور کہنے لگے کہ دریائے نیل خشک ہونے لگا ہے, اس کا پانی کم ہونے لگا ہے, اگر اسی طرح پانی کم ہوتا رہا تو لوگ یہاں سے چھوڑ کر کے ہجرت کر جائیں گے اور لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو جائیں گے. اور ہمارے یہاں کا رسم و رواج ہے کہ جب بھی دریائے نیل خشک ہوتا ہے تو ہر سال ایک کنواری لڑکی کو بنا سجا کر کے زیورات پہنا کر کے دریائے نیل میں بھینٹ کیا جاتا ہے, اور اس کو بھینٹ کرنے کے بعد دریائے نیل جو ہے اس سے پانی جاری ہو جاتا ہے. عمر بن العاص نے جب سنا تو وہ کہنے لگے کہ اسلام کبھی بھی بے گناہ کو قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے.
اسلام میں یہی تو اندھ وشواس نہیں ہے، یہی تو وجہ ہے لوگ اسلام کی مخالفت کرتے ہیں۔ عمرو بن العاص نے یہ فرمایا اور لوگ چلے گئے۔ اے بچوں، تو کچھ دنوں کے بعد دیکھا کہ واقعی دریائے نیل خشک ہونے لگتا ہے اور لوگ وہاں سے پلائن کرنے لگتے ہیں، شہر چھوڑ کر کے جانے لگتے ہیں۔ حضرت عمرو بن العاص نے ایک خط امیر المومنین خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق اعظم کی طرف روانہ فرمایا اور سارے حالات کو لکھا۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے اس خط کو پڑھا اور پڑھنے کے بعد آپ نے اس کا جواب تحریر فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ آپ نے جو لوگوں سے کہا ہے کہ اسلام کبھی بھی کسی کو قتل کی اجازت نہیں دیتا اور اسلام اس طرح کے رسم و رواج کو کرنے کی بھی اجازت نہیں دیتا، آپ نے بالکل صحیح کہا، واقعی اسلام اس طرح کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ پھر آپ نے خط کا جواب لکھنے کے بعد ایک رقعہ، ایک خط دریا کے نام لکھا۔ خط انسانوں کے لیے لکھا جاتا ہے لیکن امیر المومنین ہیں کہ ان کی حکومت صرف انسانوں پر نہیں بلکہ دریاؤں پر بھی ہے۔ امیر المومنین نے ایک خط لکھا اور وہ خط روانہ فرما دیا اور ان کو نصیحت کی کہ جب میرا یہ خط پہنچے تو اس رقعے کو دریائے نیل میں ڈال دینا۔ عمرو بن العاص کے پاس یہ خط پہنچتا ہے اور یہ دوسرا خط بھی پہنچ جاتا ہے، رقعہ بھی پہنچ جاتا ہے، تو اس کو پڑھتے ہیں۔ اس میں لکھا ہوا تھا من عبد اللہ عمر امیر المومنین الى نیل مصر، کہ یہ خط ہے اللہ کے بندے عمر امیر المومنین کی طرف سے دریائے نیل کے نام۔ فَإِن كُنْتَ تَجْرِي بِنَفْسِهَا، اگر تو بذات خود جاری ہوتا تھا، فلا تجری، تو جاری مت ہونا۔ فَإِن كَانَ اللَّهُ يَجْرِيكَ فَادْعُ اللَّهَ الْوَاحِدَ الْقَهَّارَ يُجْرِيكَ۔ حضرت عمر فاروق اعظم نے اس میں لکھا کہ یہ خط امیر المومنین خلیفۃ المسلمین اللہ کے بندے عمر کی طرف سے ہے دریائے نیل کے نام، اگر تو بذات خود جاری ہوتا تھا تو جاری مت ہونا، ہمیں تیری کوئی حاجت نہیں ہے، اگر تجھے اللہ تعالی جاری فرماتا ہے تو میں اللہ تعالی کی بارگاہ میں دعا کروں گا کہ اللہ تعالی تجھے جاری فرما دے۔ حضرات محترم، اس میں یہ لکھا ہوا تھا۔ حضرت عمرو بن العاص اس رقعے کو لے کر کے جاتے ہیں اور رات کے وقت میں دریائے نیل میں ڈال دیتے ہیں۔ دریائے نیل میں حضرت عمر فاروق اعظم کا حکم نامہ ڈالنا تھا کہ ڈالتے ہی دریائے نیل اپنی موجوں پر آ جاتا ہے اور دریائے نیل پھر سے جاری ہو جاتا ہے، اور ایسا جاری ہوتا ہے، ایسا جاری ہوتا ہے کہ اس کے بعد میں دریائے نیل کبھی بھی خشک نہیں ہوتا ہے۔ اور اس طرح سے حضرت عمر فاروق اعظم کی وجہ سے کہ ایک بہت دنوں سے جو ایک رسم چلی آ رہی تھی کہ ایک لڑکی کو قتل کیا جاتا تھا، وہ رسم وہیں پر ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد میں دریائے نیل کبھی بھی خشک نہیں ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے حضرت عمر فاروق اعظم کی حکومت ہواؤں پر بھی ہے اور آپ کی حکومت دریاؤں پر بھی ہے۔ حضرات محترم، اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ رب العزت نے یہ شان عطا فرمائی کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ پاک سے اتنی محبت کرتے۔ میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں کیونکہ وقت کافی ہو گیا، کہ آپ دعا کیا کرتے، اللہم ارزقنی موتن فی بلد رسولک وارزق شہادتن فی سبیلک، اے اللہ مجھے اپنی راہ میں موت نصیب فرما اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں موت نصیب فرما اور اپنی راہ میں شہادت عطا فرما۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ دعا اس طرح قبول ہوتی ہے کہ ایک شخص جس کا نام ابو لولو فیروز ہے، جو مجوسی تھا، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آ کر کے اپنے مالک کی شکایت کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرا مالک
مجھ سے زیادہ سکے وصول کرتا ہے. تو عمر فاروق اعظم نے فرمایا کہ تم لوہار کا کام اچھی طرح سے جانتے ہو, جو رقم آپ نے بتلائی ہے وہ آپ کے لیے زیادہ نہیں ہے. یہ سن کر کے وہ شخص کہنے لگتا ہے کہ اے امیر المومنین, اگر آپ چاہیں تو میں ایک ایسی چکی بنا دوں کہ جو ہوا سے باتیں کرنے لگے. اب یہ شخص یہ کہہ کر کے چلا جاتا ہے. امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم نے فرمایا کہ یہ لڑکا مجھے موت کی دھمکی دے کر کے گیا ہے. اب دیکھیے, حضرت عمر فاروق اعظم اگر چاہتے تو وہیں پر اس کو قتل کرا دیتے. اگر آپ کسی خادم کو حکم دے دیتے تو خادم کے حکم پر لوگ اسے قتل کر دیتے, لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. اور امیر المومنین خلیفۃ المسلمین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, جہاں آپ بہت سخت تھے وہیں آپ نرم بھی بہت زیادہ تھے. آپ کی سختی کا یہ عالم تھا کہ آپ نے گورنروں سے یہ شرائط تھی کہ کوئی بھی گورنر کہ جس کو آپ حاکم بناتے کسی جگہ پر آپ اس کو متعین کرتے, تو ان کو آپ نے سخت نصیحت کی کہ کوئی بھی شخص اپنے دربار میں دربان نہیں رکھے. اور آج دیکھیے, کسی کے پاس زیڈ پلس ہے, کسی کے پاس وائی پلس ہے, پتہ نہیں کیا کیا ہے, لیکن حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نصیحت تھی کہ کوئی بھی گورنر اپنے دربار میں دربان نہیں رکھے گا, اس لیے کہ رعایا کو جب بھی ضرورت ہوگی وہ اپنی ضرورت کے لیے بڑی آسانی کے ساتھ اس کے پاس میں آ سکتی. اور آج جو پایا جاتا ہے, اگرچہ آج غداری کے لیے ساری چیزیں پائی جاتی ہیں, انکم ٹیکس ہو, سی بی او ای ڈی ہو, یہ تمام کی اصل جو ہے یہ اصل بھی حضرت عمر فاروق اعظم سے جا کر کے مل جاتی ہے. یہ طریقہ بھی حضرت عمر فاروق اعظم نے رائج کیا کہ جب آپ کسی کو کسی ملک کا والی بناتے, حاکم بناتے, گورنر بناتے, تو اس کے پاس میں کتنا مال اور دولت ہے, کتنی زمین اور جائیداد ہے, اس کی تفصیل بھی آپ لکھ لیا کرتے تھے, کیونکہ یہی تو اندازہ لگایا جاتا ہے بڑھ کیسے گئی. اور آپ سخت تاکید کرتے کہ جو بھی گورنر ہوگا, حاکم ہوگا, والی ہوگا, وہ کبھی بھی چھنا ہوئے آٹے کی روٹی نہیں کھائے گا. کتنے سخت شرائط تھے. اور اپنے بدن پر لباس بھی موٹا اور کھردرا لباس پہنے گا. اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے کہ جو شخص نماز نہ پڑھے, نماز کے معاملے میں آپ بہت سخت تھے, کہ جو شخص نماز نہ پڑھے اس کا کوئی اعتبار نہیں, اس لیے کہ جو اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتا وہ بندوں کا بھی حق ادا نہیں کرے گا. آپ کسی ایسے شخص کو بھی حاکم نہیں بناتے جو نماز میں کوتاہی کیا کرے. اور حضرت عمر فاروق اعظم نے ایک ایسے نظام کو قائم کیا کہ آپ رات کے وقت میں گلی اور کوچوں کا گشت لگایا کرتے تھے تاکہ لوگوں کے احوال معلوم ہو جائیں. آپ گشت لگا رہے تھے, گشت لگاتے ہوئے آپ کو ایک بچوں کے رونے اور بلبلانے کی آواز آئی. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اس گھر کو اپنے ذہن میں رکھا اور اس گھر کے بارے میں پوری جانکاری لی. جب پتا چلا امیر المومنین وہاں پر پہنچے تو پوری وہاں کے حالات کو معلوم کیا, تو پتا چلا کہ وہ گھر ایک ایسی عورت کا ہے جو کہ بیوہ ہے اور اس کے یتیم بچے ہیں. اس کے گھر میں اس کی خورد و نوش کا انتظام کرنے والا کوئی نہیں ہے. میں نے بتایا کہ حضرت عمر فاروق اعظم جہاں بہت سخت تھے وہی آپ کی نرمی کا یہ عالم ہے کہ اپنی پیٹ پر رکھ کر کے آٹے کی بوری غریبوں تک پہنچا دیا کرتے تھے. حضرت عمر فاروق اعظم گھر کے اندر پہنچتے ہیں تو کیا دیکھا, بچے رو رہے ہیں. تو اس عورت سے پورے حالات کو معلوم کیا تو عورت نے بتایا کہ ہمارے یہاں کوئی بھی خورد و نوش کا انتظام کرنے والا نہیں. تو آپ کہنے لگتے ہیں کہ آپ کو امیر المومنین کو آگاہ کرنا چاہیے تھا,
تو وہ عورت امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم کی شکایتیں کرنے لگتی ہے. وہ نہیں جان پاتی ہے کہ یہی امیر المومنین خلیفۃ المسلمین ہیں. حضرت عمر فاروق اعظم وہاں سے واپس جاتے ہیں اور بیت المال میں پہنچتے ہیں اور بیت المال سے آٹے کی بوری اٹھاتے ہیں اور اپنی پیٹھ پر رکھ کر کے اس عورت کے مکان میں پہنچا دیتے ہیں اور اپنے ہاتھ سے کھانا بنا کر کے ان بچوں کو کھلاتے ہیں. جب ان بچوں کو یہ کھانا کھلاتے ہیں تو وہ عورت دعائیں دینے لگتی ہے اور کہنے لگتی ہے کہ امیر المومنین کو ہمارے حالات کی خبر نہیں, اور وہ دعائیں دینے لگتی ہے کہ اللہ تعالی عمر کی جگہ آپ کو خلیفۃ المسلمین بنا دے. اور وہ نہیں جان پاتی ہے کہ یہی امیر المومنین خلیفۃ المسلمین ہیں. جب آپ بیت المال پہنچے تو خادم نے چاہا کہ امیر المومنین اس کام کو نہ کریں, میرے سپرد کر دیں, لیکن امیر المومنین نے انکار کر دیا کہ یہاں پر تو میرا بوجھ تم اٹھا سکتے ہو لیکن حشر کے میدان میں میرا بوجھ کون اٹھائے گا. اور آپ خود آٹے کی بوری اپنے پشت پر سوار کر کے لے جاتے ہیں, بچوں کو کھانا کھلاتے ہیں. اور جب آپ سے وہ عورت شکایت کرتی ہے تو حضرت عمر فاروق اعظم اس عورت سے کہتے ہیں کہ آپ میری وجہ سے امیر المومنین کو معاف کر دو. تو وہ عورت کہنے لگتی ہے کہ جب آپ کہہ رہے ہو تو میں آپ کی وجہ سے امیر المومنین کو معاف کرتی ہوں. جب آپ باہر تشریف لائے, کسی نے آواز لگائی امیر المومنین کہہ کر کے, تو وہ عورت سمجھ گئی کہ اس طرح سے غریبوں کی حاجت روائی کرنے والا, اس طرح سے مدد کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب اور خلیفہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم ہی ہیں. تو یہ شان ہے حضرت عمر فاروق اعظم کی کہ آپ راتوں کو گشت لگایا کرتے اور لوگوں کی مدد فرمایا کرتے. اور حضرت عمر فاروق اعظم کو یہ شخص جو ہے موت کی دھمکی تک دے کر کے چلا گیا, لیکن حضرت عمر فاروق اعظم نے اس کو کوئی سزا نہیں دی, اس لیے کہ جس وقت پہاڑ وجد کرتا ہے اس وقت حضرت عمر فاروق اعظم بھی موجود تھے. حضرت عمر فاروق اعظم جانتے تھے کہ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ تیری اس پشت پر دو شہید ہیں, تو ان میں سے ایک میں بھی تھا. حضرت عمر فاروق اعظم بھی اپنی شہادت کا انتظار کر رہے ہیں. اور امیر المومنین کی یہ عادت کریمہ تھی کہ جب آپ نماز کے لیے تشریف لے جایا کرتے تو نماز کی جب جماعت کا وقت ہوتا تو صفوں کو درست کرایا کرتے. جب آپ فجر کی نماز کے لیے مسجد نبوی میں تشریف لے گئے تو آپ نے جب صفوں کو درست کرایا, لوگ کھڑے ہوئے, تو یہی شخص جو امیر المومنین کو دھمکی دے کر کے گیا تھا چھپ کر کے صف پہلی صف میں بیچ میں آ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے. اور جیسے ہی عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ شخص امیر المومنین پر ایسے خنجر سے وار کرتا ہے کہ جس کو بہت دنوں سے یہ تیز کر رہا تھا اور اس نے اس کو زہر میں بجھا رکھا تھا, اس سے امیر المومنین پر وار کرتا ہے جس سے حضرت عمر فاروق اعظم زخمی ہو جاتے ہیں. اس کے بعد میں چونکہ سورج نکلنے والا تھا, حضرت عمر فاروق اعظم کی جگہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ باقی نماز کو پورا فرماتے ہیں. اور جب اس شخص نے حضرت عمر فاروق اعظم کو زخمی کیا, زخمی کرنے کے بعد یہ دوسرے لوگوں پر حملہ کرتا ہوا جاتا ہے, اور اس نے اس طرح سے دوسرے 13 لوگوں کو زخمی کیا کہ جس میں سے 6 افراد کی بعد میں وفات ہو جاتی ہے. حضرات محترم, حضرت عمر فاروق اعظم پر اس نے جو وار کیا وہ 26 ذی الحجہ کی تاریخ تھی. 26 ذی الحجہ کو حضرت عمر فاروق اعظم پر وار کرتا ہے اور 3 دن تک حضرت عمر فاروق اعظم بقید و حیات رہتے ہیں. اور آپ نے امیر المومنین خلیفۃ المسلمین کے لیے خلیفہ آپ نے جس طرح حضرت ابوبکر صدیق نے نامزد فرمایا, اس طرح سے نامزد نہیں کیا بلکہ 10 مبشرہ میں سے آپ نے 6 لوگوں کی کمیٹی بنا دی, جس میں سے حضرت عثمان غنی, حضرت مولا علی, حضرت عبد الرحمن بن عوف, حضرت زبیر, حضرت طلحہ اور حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان 6 لوگوں کی کمیٹی بنائی اور لوگوں سے فرمایا کہ انہی 6 لوگوں میں سے کسی کو خلیفہ مقرر کر لینا اور پھر اس کے بعد
حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ساری وصیتیں فرمائیں, اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں دفن ہونے کی تمنا ظاہر فرمائی, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے انشاءاللہ العظیم وہ کل بتائیں گے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام کو صحابہ اکرام کے نقش قدم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم تمام کو حضرت عمر فاروق اعظم کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.